आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। हमेशा मुसलमानों का कत्लेआम خطے لداخ کے مذہبی اور سماجی اداروں نے پشاور کے شیعہ جامع مسجد میں جمعہ نماز کے دوران کیے گئے بزدلانہ اور ظالمانہ خودکش حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، جس میں مسجد کے امام جمعہ حجت الاسلام آقا شیخ ارشاد حسین خلیلی سمیت 57 شیعہ نمازی شہید جبکہ 190 سے زائد نمازی زخمی ہوئے۔ اس سلسلے میں مدرسہ اثنا عشرہ کارگل نے بعد از نماز ظہرین صدر مدرسہ حجت الاسلام شیخ ناظر المہدی محمدی کی قیادت میں ایک احتجاجی جلوس نکالا جو کرگل قصبہ کے بازاروں سے ہوتے ہوئے واپس اسلام سکول چوک پہنچا، جہاں مقررین نے اس ظالمانہ قتل عام پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے شہداء کے لواحقین کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا۔ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے شیخ ناظر المہدی محمدی نے کہا کہ پاکستان شیعوں کو تحفظ فراہم کرنے میں بری طرح ناکام ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر عراق کی حشد شعبی کی طرز پر شیعوں کو مسلح کیا جائے تو پاکستانی سرزمین سے بھی داعش کا خاتمہ کر سکتا ہے۔ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے شیخ حسن منتظری اور سید رضا رضوی نے بھی شیعوں کی قتل عام کی بھرپور الفاظ میں مذمت کی۔ اقلیتوں کو انصاف دو، انصاف دو، انصاف دو، اقلیتوں کو انصاف دو، انصاف دو، انصاف دو، بلے آنی دشت گردی گاما جی ظلم کن گاما حکومت زندہ باد، زندہ باد، حکومت پاکستان زندہ باد، زندہ باد، عمران خان سرکار زندہ باد، زندہ باد۔ خوش ہوتا تھے تم نے پیسے کما کر، کینسر کے لیے ہسپتال بنا کر رکھا تھا تاکہ لوگوں کو بس جان بچایا جا سکے۔ بات کے لیے گواہ دیتا ہوں کہ اگر دنیا میں جہاں میں اسلام میں زندہ ہے تو انسانیت کے طور پر آواز اٹھائیے۔ مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔